दरवेश है वो जो अल्लाह के फ़ैसलों का एहतराम हो, और दुनियादार वो है जो अपनी ख्वाहिश और ज़रूरत का एहतराम करे। यहाँ जो कुछ है वो यहीं रहेगा, लेकिन यहाँ की चीज़ों को अपना कहने वाला यहाँ नहीं रहेगा। जब राज दरियाफ्त करना हो तो खामोशी ज़रूरी है। जहाँ आपकी पसंद की ज़िंदगी ना हो, वहाँ खामोशी से गुज़र जाना भी अल्लाह का शुक्र है। अगर आपके साथ किसी इंसान ने ज़्यादती की है तो इसके दो फ़ैसले हैं, या तुम अल्लाह का फ़ैसला कर लो या अल्लाह के हवाले कर लो। आदमी जवान कब होता है? जब वो आइंदा के ख्वाब देखे। आदमी बूढ़ा कब होता है? जब वो गुज़िश्ता चीज़ें याद करे। हर लम्हा गौर का लम्हा है। जहाँ गौर पैदा हो गया वहाँ अल्लाह का जलवा आ गया। नई नस्ल को माँ बाप की अताअत सिखा दो तो ये इनकी निजात के लिए काफ़ी है। जो शख्स अपनी तन्हाई से अदल नहीं करता वो ज़िंदगी में क्या अदल करेगा। सब्र का मायने ये है कि मुश्किल तो हो लेकिन बयान ना हो। इंसान अपनी हालत को बेहतर बनाने के लिए जब परेशान होता है तो हालत बेहतर बनाने की सलाहियत सल्ब हो जाती है। तौबा का ख्याल खुशकिस्मती है, क्योंकि जो गुनाह को गुनाह न समझे वो बदकिस्मत है। जब हर चीज़ को छोड़ ही जाना है तो हासिल क्या है, महरूमी क्या है, जीत क्या है, हार क्या है। कैसे जाने कि ये दिल वाला अमल है और ये दिमाग वाला अमल है तो आसान सी बात है। जिसमें आप कुछ लेना चाहें तो ये दिमाग वाला अमल है, और जिसमें कुछ देना चाहें वो दिल वाला अमल है। अहले दिल इसार करते हैं जबकि अहले दिमाग हासिल करते हैं। खालिक का गिला मखलूक के सामने ना करो, और मखलूक का शिकवा खालिक के सामने ना करो, सुकून मिल जाएगा। माँ की मोहब्बत हरीस बनाती है, और हरीस की जेब भर जाए तो भी दिल खाली रहता है। गलत इरादे की कामयाबी गुनाह है और सही इरादे की नाकामी भी सवाब है। अपने इरादे की इस्लाह करो। गम को भी इसी तरह कबूल करो जिस तरह खुशी को करते हो। दोनों एक ही मुसन्निफ की लिखी हुई हैं। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती। ये अता है, ये नसीब है, बल्कि ये बड़े ही नसीब की बात है। ज़मीन के सफ़र में अगर कोई चीज़ आसमानी है तो वो मोहब्बत ही है। जो तुम्हें अच्छा लगता है तुम भी उसे ज़रूर अच्छे लगते हो। बेहतरीन कलाम वही है जिसमें अल्फाज कम और मायने ज़्यादा हों। आज के मुसलमान का अलमिया है कि इसे अल्लाह से ज़्यादा गरीब होने का डर है। जिसकी शक्ल इंसान वाली है उसकी मदद करते वक्त मज़हब ना पूछना, बस मदद कर दो उसकी। मुझे उसकी रहमत पर यकीन है। मेरे अमल की कोताही मुझे उसके अफजल से महरूम नहीं कर सकती। उसकी अता मेरी खता से बहुत वसी है। अगर तकलीफ़ आते पर तकलीफ़ आ जाए तो ये वक्त सब्र और नमाज से गुजारो। गुस्सा क्यों आता है? गुस्सा इसलिए आता है कि आप उस इंसान की तरबियत अपने मिजाज में करना चाहते हैं, हालांकि हर इंसान का अपना मिजाज रखता है। बड़ी मंजिलों के मुसाफिर छोटा दिल नहीं रखते। आज के इंसान के पास वक्त नहीं कि वो निकलने और डूबने वाले सूरज का मंजर तक भी देख सके। वो चांदनी रातों के हसीन से नाआशना होकर रह गया है। बड़े के साथ मोहब्बत से पेश आओ तो उसका अमल खुद ब खुद बदलना शुरू हो जाएगा, और फिर अल्लाह की रहमत हो जाएगी। बाज़ औक़ात आजमाइश ऐसी भी आ जाती है कि सिर्फ ख्याल ही से इंसान टूट जाता है। सिर्फ एक ख्याल आया और सारा फ़िक्र टूट गया। कुछ लोग अल्लाह की तरफ से अता होने वाला पाकीज़ा रिज़्क़ होते हैं। दिल किसी से कितना भी खफा हो जाए तुम खामोश हो जाना, लेकिन बेअदबी ना करना। इससे पहले कि हमसे सब कुछ छीन जाए हमें बहुत कुछ छोड़ देना चाहिए। दुरूद पढ़ने वाला शख्स पर दुरूद पढ़ने के दौरान अगर रख्त तारी हो जाए तो समझो कि जवाब आ गया। इबादत वहाँ नहीं पहुँचाती जहाँ गम पहुँचाता है। इस्लाह पसंद और अक्लमंद लोगों से मुशावरत करते रहो। दुआ ये मांगनी चाहिए कि इतना करम ना हो कि हम उसकी याद से गाफिल हो जाएं, और इतना सितम ना हो कि हम उसकी रहमत से मायूस हो जाएं। पहले तो अपने आप को एक आईना बना, वो खुद निकल के आएंगे अपने नकाब से। अगर आपने अल्लाह के अलावा अल्लाह से सब कुछ मांगा तो आपने अल्लाह से क्या मांगा? सर उठाकर रब से ना मिलने वाली चीज़ों का तकाजा करने से पहले सर झुकाकर रब से मिलने वाली नेमतों का शुक्र अदा कर लो। अल्लाह से वो चीज़ें मांगे जो अल्लाह की राह में खर्च करते वक्त दिक्कत ना हो। अल्लाह से मांगी हुई नेमत अल्लाह ही के लिए वक्फ रहने दें, चाहे वो ज़िंदगी ही क्यों ना हो। कंजूस शख्स कितना बदनसीब है कि दुनिया में फ़कीरों की ज़िंदगी गुजारता है और क़यामत में अमीरों जैसा हिसाब देगा। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना। ना हक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना,
شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ۔ ایک نقطے نے محرم سے مجرم بنا دیا اقبال، ہم دعا لکھتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے۔ کسی پہ تب تک بھروسہ نہ کرو جب تک اسے اپنے لیے غصے میں نہ دیکھ لو۔ کسی کی پہچان علم سے نہیں ہوتی بلکہ ادب سے ہوتی ہے، کیونکہ علم تو ابلیس کے پاس بھی تھا لیکن وہ ادب سے محروم تھا۔ حضرت علی نے فرمایا، رشتوں کو جوڑنے رکھنے کے لیے کبھی اندھا، کبھی بہرا تو کبھی گونگا ہونا پڑتا ہے۔ شک کو اپنے اوپر غالب مت آنے دو، ورنہ تمہیں دنیا میں کوئی بھی ہمدرد نہیں مل سکے گا۔ قرآن کے علاوہ اور کہیں ہدایت تلاش مت کرو، اگر ایسا کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ اللہ آزماتا ہے اس چیز سے جو تمہیں بہت پیاری ہوتی ہے، تاکہ اس چیز کے ملنے کی طرف تمہیں اللہ سے ملا دے۔ بچہ بڑا ہو کر سمجھ جاتا ہے کہ ابا کی پابندیاں ٹھیک تھیں، اور بندہ مرنے کے بعد سمجھ جاتا ہے کہ اس کے رب کی پابندیاں ٹھیک تھیں۔ نرم دل لوگ ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں کیونکہ وہ غلط لوگوں پر بھروسہ کرتے ہیں۔ بہت قریب سے دیکھا ہے میں نے صبر خلیل، مگر حسین تیرے صبر کا جواب نہیں۔ زمانے کی جہالت کا عالم تو دیکھ اقبال، قیمتی چادریں بے جان قبروں پہ اور زندہ عزتیں بے حجاب پھرتی ہیں۔ دعا تو دل سے مانگی جاتی ہے زبان سے نہیں، قبول تو اس کی بھی ہوتی ہے جس کی زبان نہیں ہوتی۔ بہتر ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے۔ کمال کا شکوہ کیا آج مسجد میں خدا نے، مانگنے ہی آتے ہو کبھی ملنے بھی آیا کرو۔ اپنی پیشانی کو سجدوں سے محروم نہ رکھ اقبال، بڑی قیمت چکائی ہے اس کی حسین ابن علی نے۔ بات سجدوں کی نہیں خلوص نیت کی ہوتی ہے، اکثر لوگ خالی ہاتھ لوٹ آتے ہیں ہر نماز کے بعد۔ بستر سے اٹھ کر مسجد تک نہ جا سکے اقبال، خواہش رکھتے ہیں قبر سے اٹھ کر جنت جانے کی۔ ہنسی آتی ہے مجھے حسرت انسان پر، گناہ کرتا ہے خود لعنت بھیجتا ہے شیطان پر۔ نشان سجدہ سجا کر بہت غرور نہ کر، وہ نیتوں سے نتیجے نکال لیتا ہے۔ یہ دنیا جو تمہیں ناممکن سے ڈراتی ہے، تمہارا اللہ اکیلا ہی اس دنیا پر بھاری ہے۔ معافی مانگنا یہ ظاہر نہیں کرتا کہ آپ غلط اور دوسرا صحیح ہے، بلکہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے رشتے کی اہمیت آپ کی انا سے بڑھ کے ہے۔ کووں اور گدھوں کا رزق کپڑوں کے اندر ہوتا ہے، مگر بعضوں کا رزق چاند و سورج کی فضاؤں میں ہے۔ عورت کو خلوت کی ضرورت ہے اور مرد کو جلوت کی۔ جو تم خواب دیکھتے ہو ان کی تعبیر تمہاری دعاؤں لکھتی ہے۔ تمہارے ہاتھوں کا اللہ کے روبرو اٹھنا تمہارا نصیب بدل دیتا ہے۔ جو شخص تمہارے خون سے نہ ہو مگر پھر بھی تم کو عزت دے اور پیار دے تو بے شک وہ تمہارے لیے بہترین رشتہ ہے۔ اپنے کردار پر ڈال کے پردہ اقبال، ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے۔ اپنے جسم کو ضرورت سے زیادہ مت سنوارو، اسے مٹی میں مل جانا ہے۔ سنوارنا ہے تو اپنی روح کو سنوارو، کیونکہ اسے اپنے رب کے پاس جانا ہے۔ مولا علی سے پوچھا گیا جانور اور انسان میں کیا فرق ہے؟ آپ نے فرمایا جو فقط اپنے لیے سوچے وہ جانور ہے، اور جو دوسروں کے لیے سوچے وہ انسان ہے۔ جب لوگ تمہیں تکلیف میں اکیلا چھوڑ دے تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے کام کا ذمہ خود لینا چاہتا ہے۔ اسے تقدیر پر یقین ہوتا ہے، وہ اپنے اوپر نازل ہونے والی مصیبتوں سے نہیں گھبراتا۔ زندگی کے ہر موڑ پر صلح کرنا سیکھو، کیونکہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ جب دعا کرتے وقت تمہاری آنکھوں سے آنسو آنے لگے تو سمجھ جانا تمہاری دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو چکی ہے۔ 3 چیزیں انسان کو اللہ سے دور کرتی ہیں: اپنے عمل کو زیادہ سمجھنا، اپنے گناہوں کو بھول جانا اور اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا۔ اگر اللہ نے تمہارے دل میں کچھ ڈالا ہے اور تمہیں دعا مانگنے کی توفیق دی ہے تو یقین رکھو نصیب بھی وہی ڈالے گا۔ خیال رکھنا تمہاری وجہ سے کسی کی آنکھ نم نہ ہو، کیونکہ تمہیں اس کے ہر آنسو کا حساب دینا ہوگا۔ جب کچھ نہ ہو تو صبر کرو، اور جب سب کچھ ہو تو قدر کرو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو تو دعا کی قبولیت پر یقین رکھو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی غافل، لاپرواہ اور مایوس کی دعا قبول نہیں کرتا۔ کوئی تم سے روٹھ جائے پھر وہی خود تم سے ملنے کو ترسے تو اسے کبھی مت کھونا، کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، بہت سی باتوں کا جواب صرف خاموشی کے ساتھ دینا بہتر ہے۔ آپ کو جس شخص سے محبت ہو جائے اس کی آخرت کے بارے میں سوچا کرو کہ اس کو کیسے بہتر بنایا جائے، یہ تمہاری محبت کی سب سے بڑی دلیل ہوگی۔ پوری کائنات میں کوئی کسی کا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندوں کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔
اللہ اس زبان سے نکلی ہوئی کوئی بھی دعا رد نہیں کرتا جو اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجتی ہے۔ جس کا ملنا دعا سے بھی ممکن نہیں ہوتا، وہ چیز بھی تہجد سے مل جاتی ہے۔ اپنی خوشیوں کی حفاظت کرو، سب کو سب کچھ مت بتاؤ، نظر سچ میں ہوتی ہے اور یہ بہت بری ہوتی ہے۔